بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة فاتحة کے چوتھے درس کے ساتھ حاضر خدمت ہیں، اور آج ہماری گفتگو سورہ فاتحہ کی تیسری آیت اور اس کے بعد آنے والی آیات کے بارے میں ہوگی. تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ کے ان دو اسماء حسنہ کا ذکر ہے، الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد مالک یوم الدین. یہاں الحمدللہ رب العالمین کے بعد الرحمن الرحیم، اور مالک یوم الدین سے پہلے الرحمن الرحیم کا ذکر انتہائی اہمیت کا حامل ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کرنے کے بعد کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے، اس کے بعد فرمایا الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم. در حقیقت یہاں پر اللہ تعالیٰ کی ربوبیت میں اس کی رحمت کے کردار کو اجاگر کیا جا رہا ہے. یہ بیان کرنا مقصود ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ تمام عالمین کا رب ہے تو وہ ایسا رب ہے جو رحمان اور رحیم رب ہے، کوئی جابر اور قاہر رب نہیں ہے، کوئی زور اور جبر کے ساتھ اپنے بندوں کے ساتھ پیش آنے والا رب نہیں ہے، سختی کے ساتھ اور شدت کے ساتھ اپنے بندوں کو پیش آنے والا رب نہیں ہے. رحمان الرحیم وہ ایسا رب ہے کہ جس کی ربوبیت کی بنیاد رحمت ہے. اور الرحمن الرحیم کے بارے میں ہم پہلے تفصیل کے ساتھ بیان کر چکے ہیں کہ رحمان اللہ تعالیٰ کی رحمت کی عمومیت اور وسعت کو بیان کرتا ہے، اور رحیم اس کی رحمت کے خاص درجات کو بیان کرتا ہے. اور یہ بھی بیان کر چکے ہیں کہ رحمان اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا، جبکہ رحیم اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے استعمال ہو سکتا ہے اور ہوا ہے، جیسا کہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 128 میں رسول اللہ کے بارے میں فرمایا کہ بالمؤمنین رؤوف الرحیم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مؤمنین پر رؤوف الرحیم ہیں. اور اسی طرح سے سورہ فتح میں مومنین کے بارے میں کہا گیا رحماء بینہم، یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحیم ہیں. اللہ تعالیٰ نے رب العالمین کی در حقیقت وضاحت اور تشریح کی ہے الرحمن الرحیم کے ذریعے سے. یعنی اگر وہ ساری کائنات کا رب ہے، ساری کائنات کا خالق ہے، ساری کائنات کی ضروریات کو پورا کر رہا ہے، تو وہ سب کچھ اپنی رحمت سے کر رہا ہے. اس کی رحمت کا فیض ہے جس کی وجہ سے کائنات وجود میں آئی، اس کی رحمت کا فیض ہے کہ یہ کائنات اب تک قائم اور باقی ہے، اور اس کی رحمت کا فیض ہے کہ کائنات کی ہر چیز پھل پھول رہی ہے اور اپنے مقصد تخلیق کی طرف آگے بڑھ رہی ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وسعت کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے ہیں. ایک حدیث اس سلسلے میں ہماری رہنمائی کرتی ہے. یہ حدیث سفینۃ البحار میں ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے کہ اوحی اللہ عز و جل الی داؤد، کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کی طرف وحی کی اور فرمایا کما لا تزیق الشمس علی من جلس فیہا کذالک لا تزیق رحمتی علی من دخل فیہا، جس طرح کوئی شخص سورج کی دھوپ میں بیٹھتا ہے
اور سورج کی دھوپ میں بیٹھنے سے سورج کی گرمی اور سورج کی حرارت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی ہے، اسی طرح سے کوئی اللہ کی رحمت میں داخل ہوتا ہے تو اللہ کی رحمت کے اندر کسی قسم کی کمی واقع نہیں ہوتی ہے۔ روئے زمین پر بسنے والے اربوں انسان اور اربوں جاندار سب سورج کی حرارت اور سورج کی روشنی سے مستفیض ہوتے ہیں، اس سے فیض پاتے ہیں، لیکن سورج کی روشنی اور سورج کی حرارت میں کوئی کمی نہیں آتی ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ساری مخلوقات کو اپنی رحمت سے بہرمند کر دوں، تمام مخلوقات میری رحمت سے فیض یاب ہو لیں تو بھی میری رحمت کے اندر کسی قسم کی کمی نہیں آتی ہے۔ الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، وہ مالک ہے یوم دین کا۔ دین عربی زبان میں نظام زندگی کو بھی کہتے ہیں۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، دین اللہ کے ہاں جو قابل قبول ہے، جو اللہ کی نظر میں پسندیدہ ہے، وہ اسلام ہے۔ تو یہاں دین سے مراد نظام زندگی ہے، اور دین عربی زبان میں کسی عمل کے بدلے کو بھی کہتے ہیں، کسی عمل کی جزا کو بھی کہتے ہیں۔ قیامت کے دن کو یوم الدین اس لیے کہا گیا ہے کہ وہاں پر انسان کے دین کی حقیقت واضح ہو جائے گی کہ انسان اس دنیا میں حقیقت میں کرتا کیا رہا ہے، انسان اس دنیا میں کس نظام زندگی کے مطابق اپنے وقت کو گزار کے آیا ہے۔ تو ایک تو اس کی زندگی کی حقیقت اس کے سامنے آ جائے گی، اور دوسرا یہ کہ قیامت کے دن انسان کو اس کے تمام اعمال کا بدلہ دیا جائے گا، اس کو اس کے تمام اعمال کی جزا دی جائے گی۔ اس لحاظ سے بھی قیامت کے دن کو یوم الدین کہا گیا ہے۔ اور جس طرح اللہ تعالیٰ تمام عالمین کا رب ہے، قیامت کے دن کا بھی وہی مالک ہے۔ یہاں ایک چیز مد نظر رہے کہ اس آیت میں لفظ مالک استعمال ہوا ہے، ملک استعمال نہیں ہوا ہے، لہذا ملک یوم الدین درست نہیں ہے۔ بعض جگہوں پر بعض آئمہ جماعت کو اس طرح سے پڑھتے ہوئے سنا ہے میں نے، مالک یوم الدین، اور پھر وہ احتیاطاً دہراتے ہیں ملک یوم الدین کہہ کے، یہ درست نہیں ہے۔ اس لیے کہ اگر ملک یوم الدین، ملک کے معنی ہے حاکم اور مالک کے معنی ہے مالک، جو لوگ ملک کہتے ہیں، جن لوگوں کے ہاں ملک زیادہ مناسب ہے، ان کا کہنا یہ ہے، ان کا خیال یہ ہے کہ ملک ہوتا ہے بادشاہ اور مالک ہوتا ہے مالک، اور ظاہر سی بات ہے کہ بادشاہ کا اختیار، بادشاہ کی قدرت، بادشاہ کی طاقت، بادشاہ کا اثر و رسوخ، یہ مالک کی طاقت سے، مالک کے اثر و رسوخ سے زیادہ ہوتا ہے۔ آپ ایک چیز کے مالک ہیں لیکن بادشاہ نہیں ہیں۔ حکومت چاہے تو آپ کی مالکیت کو محدود کر سکتی ہے، اپنی چیز کے اندر آپ کے تصرف کے بارے میں کوئی قانون بنا کر آپ کے تصرف کو محدود کر سکتی ہے۔ یہ ان احباب کے ذہنوں میں ایک بات آتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا معاملہ اس سے مختلف ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کا مالک ہے، اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کا مالک ہے، اور یہ ایسا مالک ہے کہ ہر چیز کا مالک ہے، یہاں تک کہ اقتدار اور بادشاہی کا بھی مالک ہے۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 126 میں ہے، قل اللہم مالک الملک، کہو کہ اے اللہ جو ملک یعنی اقتدار، حکومت اور بادشاہی کا مالک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسا مالک ہے جو اقتدار کا بھی مالک ہے۔ اس دنیا میں جب ہم انسانوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ کسی چیز کے مالک ہوتے ہیں، یا کسی علاقے کے، کسی خطے کے بادشاہ یا حکمران ہوتے ہیں، تو نہ انسانوں کی مالکیت حقیقی مالکیت ہے، نہ انسانوں کا اقتدار اور بادشاہی حقیقی اقتدار اور حقیقی بادشاہی ہے۔ انسانوں کی مالکیت بھی عارضی اور مجازی ہے، اور ان کا اقتدار اور حاکمیت بھی عارضی اور مجازی اور فانی اور ناپائیدار، جبکہ اللہ تعالیٰ کا ملک اور اللہ تعالیٰ کا ملک دونوں حقیقی ہیں، دونوں ذاتی ہیں، دونوں ناقابل زوال ہیں۔
قل اللہم مالک الملک، اللہ تعالیٰ ملک کا بھی اور اقتدار کا بھی مالک ہے، اس لحاظ سے ملک یوم الدین والی قرآت درست نہیں ہے، اور ملک یوم الدین پڑھنے سے نماز میں نماز درست نہیں رہتی ہے، اس لیے کہ اگر ملک یوم الدین کو صحیح مانا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ مالک یوم الدین صحیح نہیں ہے، اور قرآن شریف کے تمام نسخوں میں ابتدا سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک یہ مالک یوم الدین ہی لکھا ہوا ہے، تو اگر ملک یوم الدین درست ہو اور لکھا ہوا مالک یوم الدین ہے تو اس کی معنی قرآن شریف میں تحریف ہوئی ہے، جبکہ ہمارا عقیدہ یہ ہے اور تمام مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ قرآن شریف میں کسی قسم کی تحریف نہیں ہوئی ہے، قرآن شریف میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہوئی ہے، قرآن شریف اسی طرح سے موجود ہے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے درمیان چھوڑ کر گئے تھے. مالک یوم الدین، اور مالک یوم الدین سے پہلے الرحمن الرحیم مالک یوم الدین کی بھی تشریح کر رہا ہے، یعنی جس طرح سے اللہ تعالیٰ رب العالمین ہونے کی حیثیت سے رحمان اور رحیم رب ہے، اسی طرح سے قیامت کے دن جب وہ مالک یوم الدین کی حیثیت سے تمام مخلوقات کے ساتھ پیش آئے گا، تمام انسانوں کو اپنی بارگاہ میں جمع کرے گا، تمام انسانوں کو اپنے عدل کی بارگاہ میں جمع کرے گا، تو وہاں بھی بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ رحمان اور رحیم رب کی حیثیت سے سب کے ساتھ پیش آئے گا، لوگوں کو ان کے اعمال کا نتیجہ دینے کے لیے دوبارہ زندہ کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، انہیں ان کے نیک اعمال کی جزا دینا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اور جن لوگوں نے نیکی کے رستے پہ اپنی زندگی گزاری ہوگی ان کے گناہوں کو معاف کرنا اور ان کے نیک اعمال کا بدلہ دے کر انہیں جنت میں داخل کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی. اب جہاں تک جہنم کا تعلق ہے تو جہنم میں اگر کوئی شخص جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے کوئی شخص دوچار ہوتا ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا کوئی قصور نہیں ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کی کوئی کمی نہیں ہے، در حقیقت اس شخص نے خود اپنے ارادے سے، اپنے اختیار سے اپنی اس زندگی میں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے منہ موڑا ہے. حضرت امام زین العابدین علیہ السلام سے کسی نے کہا کہ یا ابن رسول اللہ، میں نے حسن بصری کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ العجب ممن ہلک کیف ہلک، روایت میں ہے کہ امام علی ابن الحسین علیہ السلام سے کہا گیا کہ ان الحسن البصری یقول لیس العجب ممن ہلک کیف ہلک وانما العجب ممن نجا کیف نجا، کہ تعجب اس بات پر نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص ہلاک ہوا تو کیسے ہلاک ہوا، بلکہ تعجب اس بات پر ہے کہ اگر کوئی شخص نجات پا گیا تو وہ کیسے نجات پا گیا. حسن بصری کا طرز تفکر کہ اگر لوگ ہلاک ہوتے ہیں، لوگ جہنم میں جاتے ہیں تو یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، تعجب کی بات یہ ہے کہ ہلاکت سے کوئی شخص نجات کیسے پا سکتا ہے. تو جب امام زین العابدین علیہ السلام کو حسن بصری کی یہ بات بتائی گئی تو آپ نے فرمایا انا اقول، حسن بصری کے برعکس میں یہ کہتا ہوں کہ لیس العجب ممن نجا کیف نجا، تعجب اس بات پر نہیں ہے کہ جو شخص نجات پا گیا وہ کیسے نجات پا گیا. انما العجب ممن حلق کیف حلق مع سحمت مع سعت رحمت اللہ، کہ تعجب اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے وسعت کے باوجود اگر کوئی شخص ہلاک ہو گیا، جہنم میں چلا گیا، تو وہ کیسے جہنم میں چلا گیا. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت جس طرح اس دنیا میں ہر جگہ جاری و ساری ہے، اسی طرح سے قیامت کے دن بھی اللہ تعالیٰ بنیادی طور پر اپنے بندوں کے ساتھ رحمت رحیمیہ اور رحمت رحمانیہ سے پیش آئے گا. تو یہاں تک اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں اپنا تعارف مکمل کرایا. اللہ کون ہے؟ جو عالمین کا رب ہے. کیسا رب ہے؟ رحمان اور رحیم رب ہے. اور
اس دنیا کے بعد اگلی دنیا ہے، اس دنیا کا بھی مالک وہی ہے، اس دنیا کا بھی حاکم وہی ہے، اس دنیا کا بھی صاحب اختیار وہی ہے، اور اس دنیا میں بھی اپنی تمام مخلوقات کے ساتھ، اپنے تمام بندوں کے ساتھ وہ رحمت کے ساتھ پیش آئے گا۔ تعارف اللہ تعالیٰ نے اپنا مکمل کرا دیا۔ اب اللہ کا یہ تعارف مکمل ہونے کے بعد ہماری حیثیت کا تعین ہوتا ہے، اور ہماری حیثیت کا تعین کس طرح سے ہوتا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ کہ اب جب ہم پہچان لیتے ہیں کہ اللہ ایک ذات ہے جو رحمان اور رحیم ہے، جو ہمارا بھی رب اور خالق اور مالک ہے، ساری کائنات کا رب ہے، خالق اور مالک ہے، جو ہماری زندگی کے ہر گوشے میں ہر وقت ہر لحظہ مسلسل اپنی رحمتوں کی بارش برسائے جا رہا ہے، اور اگلی دنیا میں، اگلی زندگی میں پھر ہمیں اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے اور اپنے نیک اعمال کی جزا پانی ہے، تو اس رب کے سامنے ہماری حیثیت کیا ہے؟ کہ ہم اس کے بندے ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اے ہمارے رحمان اور رحیم رب، ہم صرف اور صرف تیری بندگی کرتے ہیں، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور صرف تجھ سے مدد چاہتے ہیں۔ یعنی اللہ کے علاوہ کوئی رب العالمین نہیں ہے، کوئی رحمان اور رحیم نہیں ہے، کوئی مالک یوم الدین نہیں ہے، لہٰذا اس کے سوا کوئی معبود بھی نہیں ہے۔ یہاں پر ایک نقطے کی طرف تھوڑی سی توجہ رہنی چاہیے کہ بندے کا کائنات کے ساتھ ایک تعلق ہے اور بندے کا اللہ کے ساتھ ایک تعلق ہے۔ بندے کا اور اللہ کا جو تعلق ہے وہ دو طرفہ تعلق ہے، اللہ کا بندے کے ساتھ تعلق ہے، بندے کا اللہ کے ساتھ تعلق ہے۔ اللہ پوری کائنات کا رب ہے، اللہ ہم سب کا رب ہے، اور رب کے ساتھ جو ہمارا متقابل تعلق بنتا ہے وہ عبد کا تعلق بنتا ہے۔ جیسے باپ کے مقابلے میں بیٹا ہوتا ہے، بھائی کے مقابلے میں بھائی ہوتا ہے، استاد کے مقابلے میں شاگرد ہوتا ہے، یہ دو طرفہ تعلق اور دو طرفہ رشتہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ربوبیت کے متقابل ہمارا اللہ کے ساتھ جو رشتہ ہے وہ ہے عبودیت کا رشتہ۔ اللہ کی طرف سے ربوبیت کا رشتہ ہے، ہماری طرف سے عبودیت کا رشتہ ہے، وہ رب ہے اور ہم اس کے عبد ہیں۔ اب عبد کی حیثیت سے جو ہماری اوپر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، ہر انسان پر ہر حیثیت سے کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ ایک انسان باپ ہوتا ہے، باپ ہونے کی حیثیت سے اس پہ کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، استاد ہوتا ہے، استاد ہونے کی حیثیت سے کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، بیٹا ہوتا ہے، بیٹا ہونے کی حیثیت سے کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، شاگرد ہوتا ہے، شاگرد ہونے کی حیثیت سے کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ اسی طرح اس پورے نظام کائنات میں انسان کی ایک حیثیت یہ ہے، جو اس کی سب سے بنیادی حیثیت ہے، جو اس کی اولین اور آخرین حیثیت ہے، کہ وہ اللہ کا عبد ہے۔ تو اللہ کا عبد ہونے کی حیثیت سے بھی انسان کے اوپر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ اب اگر کوئی شخص اپنے اوپر عائد ہونے والی ان ذمہ داریوں کو پورا کرتا ہے، تو ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے کا نام ہے عبادت، اور جو شخص یہ ذمہ داریاں پوری کر رہا ہے اسے کہتے ہیں عابد۔ عابد وہ ہے جو عبد ہونے کی حیثیت سے اپنی تمام ذمہ داریوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے، اللہ تعالیٰ کے حوالے سے پورا کرتا ہے۔ تو اللہ کے علاوہ کوئی رب العالمین نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی رحمان الرحیم نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی مالک یوم الدین نہیں ہے، لہٰذا اللہ کے علاوہ کوئی معبود بھی نہیں ہے۔ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک ارشاد ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرنے والے تین قسم کے لوگ ہیں۔ ایک وہ جو جہنم کے خوف سے اس کی عبادت کرتے ہیں، ایک وہ جو اس کی جنت کے لالچ میں اس کی عبادت کرتے ہیں، اور ایک وہ جو اس کی محبت میں اس کی عبادت کرتے ہیں۔ تو عبادت کے یہ تین درجات امیر المومنین نے بیان فرمائے۔ اگر ان تین درجات کو بھی مد نظر رکھا جائے تو چاہے انسان جہنم کے خوف سے عبادت کرے تو بھی عبادت صرف اللہ کی بنتی ہے، اس لیے کہ جہنم سے نجات اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا۔ اگر انسان جنت کے لالچ میں عبادت کرتا ہے تو
تو بھی صرف اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اس لیے کہ جنت اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت کے علاوہ کسی اور ذریعے سے نہیں ملتی ہے. اور اگر کوئی شخص محبت اور کمال مطلق کے ساتھ وابستگی کے نتیجے میں عبادت کرنا چاہتا ہے تو کمال مطلق بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، تمام کمالات کا حقیقی مالک بھی وہ ہے، اور حقیقی محبوب بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. تو ان تین درجات عبادت کو بھی اگر ہم سامنے رکھیں تو معبود صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. جب انسان اپنی زندگی میں اللہ کی بندگی کے رستے پہ قدم اٹھاتا ہے تو پھر قدم قدم پر اسے مشکلات پیش آتی ہیں. کبھی اس کے دوستوں، عزیزوں اور رشتہ داروں کی طرف سے مخالفتیں اور رکاوٹیں پیش آتی ہیں، کبھی اس کے مفادات تقاضا کرتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی کے معاملے میں کوئی کوتاہی اور سستی کا مظاہرہ کرے، کبھی کوئی اور چیز رکاوٹ بن جاتی ہے، کبھی کوئی اور چیز رکاوٹ بن جاتی ہے. بہت سی رکاوٹیں قدم قدم پر انسان کے سامنے پیش آتی ہیں. اب ان رکاوٹوں کو کیسے دور کیا جائے، ان رکاوٹوں کا مقابلہ کیسے کیا جائے، آیت نے اس کا بھی حل بتا دیا. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے ہمارے رحمان اور رحیم رب، ہم صرف اور صرف تیری عبادت کرتے ہیں، اور عبادت کے رستے میں پیش آنے والی تمام مشکلات میں مدد بھی صرف تجھ سے ہی چاہتے ہیں. یعنی عبادت کرنا بندے کا فریضہ ہے، اور عبادت کے رستے میں پیش آنے والی مشکلات کو برطرف کرنا یہ پھر اللہ کا فرض ہے. ہمیں اس چیز سے پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ اگر ہم اللہ کے رستے پہ چلیں گے تو پھر ہمارے سامنے مشکلات پیش آئیں گی. پھر مشکلات کو برطرف کرنا یہ اللہ کا کام ہے، عبادت ہماری ذمہ داری ہے، اور عبادت کرنے والوں کی مشکلات کو برطرف کرنا یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لے لیا ہے. یہاں پر بعض لوگوں کی طرف سے ایک بےمانی قسم کی بحث چھیڑی جاتی ہے کہ جب ہم کہتے ہیں ایاک نستعین، کہ اللہ ہم صرف تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، تو پھر اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد مانگنے کا کیا جواز باقی رہ جاتا ہے. در حقیقت یہ بحث ایک مکمل طور پر غیر متعلق بحث ہے. اس مقام پر صرف یہی سمجھانا مقصود ہے کہ ہم بندے ہیں، بندگی ہمارا فریضہ ہے، اور بندگی کے رستے میں اگر کوئی مشکل پیش آتی ہے تو اس مشکل کو برطرف کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے. جہاں تک اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد مانگنے کا تعلق ہے تو اس حوالے سے ایک بنیادی بات ضرور ذہن میں رہے کہ ایک ہوتا ہے مدد مانگنے والا، جسے عربی میں ہم کہیں گے مستعین، ایک ہے جس سے مدد مانگی جاتی ہے، عربی میں اسے کہتے ہیں مستعان، ایک وہ ہے جس کے ذریعے سے، جس کے وسیلے سے مدد مانگی جاتی ہے، اسے کہا جاتا ہے مستعان و بہ. مستعان صرف اللہ کی ذات ہے، مدد کرنے والی صرف اللہ کی ذات ہے. ہاں، مدد کرنے کے لیے بندے اور اللہ کے درمیان وسائل ہو سکتے ہیں، جیسا کہ خود قرآن شریف میں بیان ہوا ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر اور نماز کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو. تو مدد اللہ تعالیٰ نے کرنی ہے، لیکن نماز کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتے ہیں، صبر کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کا طریقہ نہیں آتا ہوتا، ہم کسی عالم سے چل کے پوچھتے ہیں، اس عالم سے ہم مدد حاصل کر رہے ہوتے ہیں، مدد اللہ تعالیٰ کر رہا ہوتا ہے لیکن کسی عالم کے ذریعے سے کر رہا ہوتا ہے. اسی طرح سے ہماری زندگی کے دوسرے معاملات میں جب ہم ایک دوسرے سے مدد مانگتے ہیں تو حقیقت میں مدد کرنے والا اللہ ہوتا ہے، یہ درمیان میں صرف وسائل ہوتے ہیں. تو یہ وسائل ہمارے ارد گرد موجود زندہ جیتے جاگتے انسان بھی ہو سکتے ہیں، اور اس دنیا سے بظاہر کوچ کر جانے والے انبیاء، آئمہ، اولیاء، ان کی ارواح کے ساتھ بھی تعلق اور توسل کے ذریعے سے مدد مانگی جا سکتی ہے. اللہ سے مدد اللہ سے مانگی جاتی ہے ان وسائل کے ذریعے سے. تو ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے پروردگار، ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں، اور بندگی کے رستے میں پیش آنے والی تمام مشکلات پر صرف تجھ سے ہی
مدد مانگتے ہیں۔ یہ جو جملہ ہے سورہ فاتحہ کا، یہ بائبل میں متی کی انجیل میں باب نمبر 6 میں، 6 سے لے کر باب نمبر 6 میں آیت نمبر 9 سے لے کر آیت نمبر 13 تک جو دعائے ربانی ہے، اس کے اس جملے کے ساتھ بڑی ہم آہنگی رکھتا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے، اے، اس میں اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے یہ کہا گیا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے یہ کہا گیا ہے کہ جس طرح تیری مرضی آسمانوں پر پوری ہوتی ہے، اسی طرح زمین پر بھی پوری ہو۔ اب اس جملے میں ذرا غور کیجئے، آسمانوں پہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کس طرح پوری ہوتی ہے؟ کہ آسمانوں پہ فرشتے رہتے ہیں، اور فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے جو بھی حکم دیا ہے، فرشتے بغیر کسی چون و چرا کے، بغیر کسی نافرمانی کے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پوری پوری تابعداری کرتے ہیں۔ اب یہ جملہ کہ جس طرح تیری مرضی آسمانوں پر پوری ہوتی ہے، اسی طرح زمین پر بھی پوری ہو، مطلب یہ ہے کہ جس طرح آسمانوں میں فرشتے تیری مرضی کے مطابق عمل کرتے ہیں، تیرے احکام کی پوری پوری اطاعت کرتے ہیں، تیرے احکامات کی پوری پوری فرما برداری کرتے ہیں، اسی طرح زمین پر انسان بھی بلا چون و چرا تیری مرضی کی پابندی کریں، تیرے احکامات کی اطاعت کریں، تیری بندگی کریں، تیری مرضی کے علاوہ انسانی معاشرے پر، انسانوں کی سوچ پر، انسانوں کے دل پر، انسانوں کے افعال پر کسی اور کی حکومت نہ ہو، کسی اور کی مرضی نہ ہو۔ اس لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں تو ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور بائبل کی دعائے ربانی کا یہ جملہ بالکل ایک ہی معنی رکھتے ہیں۔ امیر المومنین علیہ السلام کے نہج البلاغہ میں خطبہ نمبر 87 کے پہلے جملے پر آج کی گفتگو کو ہم ختم کرتے ہیں۔ جب بات ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی بندگی کی، اور بندگی کے رستے میں پیش آنے والی رکاوٹوں اور مشکلات کی، تو سب سے بڑی رکاوٹ، سب سے بڑی مشکل انسان کو اپنے نفس کی طرف سے پیش آتی ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں، عباد اللہ، اے اللہ کے بندو، ان من احب عباد اللہ الیہ عبد اعانہ اللہ علی نفسہ۔ اے اللہ کے بندو، اللہ کی نظر میں اللہ کا سب سے محبوب بندہ وہ ہے جسے اللہ نے اس کے اپنے نفس کے خلاف، جسے اللہ نے اس کی نفسانی خواہشات کے خلاف مدد فراہم فرمائی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی بندگی کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والحمد لله رب العالمين۔